أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، قال حق سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم وهو أصدق الصادقين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صلوات الله محمد. بزرگ مومنین، پہلی بار علماء کے درمیان لب کشائی کرنے کا جو موقع مجھے ملا ہے، چونکہ اتنے سارے علماء جن کے چہرے بھی مجھے معلوم نہیں، نام بھی مجھے معلوم نہیں، لیکن یہاں پر علماء تشریف فرما ہیں، عوام الناس کے درمیان بات کرنا اور ہے، اور علم کے سمندر میں مچھلیوں کا شکار کرنا اور ہے. یہ محفل جس مناسبت سے آپ کر رہے ہیں، اس موقع پر آپ سبھی حضرات کی طرف سے، اپنی طرف سے، میں اپنے اس امام کو مبارکباد اور تہنیت پیش کرتا ہوں میرے عزیزو. یہ آیت جو میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی، یہ قرآن مجید کی دو آیتیں ہیں جو سورہ جمعہ میں، پہلی اور دوسری. پہلی آیت تسبیح و تحلیل کی ہے، دوسری آیت سے جو ہمیں بات کرنی ہے. یہ وہ کتاب، ایک ایسی کتاب یہ کہ جس میں کوئی شک انسان نہیں کر سکتا. اگر وہ انسان مسلمان ہے تو وہ مسلمان نہیں رہ سکتا. یہ ایسی پاک و پاکیزہ کتاب ہے جس کی طہارت کی گارنٹی خود پروردگار عالم نے لی ہے اور فرمایا انہو لقرآن کریم. یہ کتاب کوئی ایسی ویسی کتاب نہیں ہے، کریم ہے، کرامتوں والی ہے، معجزے والی ہے. لا یمسہو، اس کو کوئی مس نہیں کر سکتا، الا المطہرون، سوائے ان افراد مخصوص کے کہ جن کے سروں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے قدرت سے تاج طہارت سجا دیا. یہ ہے تعریف اس کتاب صامت کی، کہ جس کے بارے میں آپ سب جانتے ہیں کہ اس کتاب صامت کو کوئی بھی مسلمان بغیر کسی وضو کے، بغیر طہارت کے، اس کے حروف کو ٹچ نہیں کر سکتا، مس نہیں کر سکتا. کتاب صامت کا یہ کمال ہے، کتاب ناطق کا یہ کمال ہے کہ اللہ نے کہہ دیا انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. اے اہل بیت، نہ ہم تمہیں کسی برائی تک پہنچائیں گے اور نہ کوئی برائی تم تک پہنچے گی. ایک جملہ آپ کی خدمت میں یہاں پر عرض کر دوں کہ یہاں پر جو ہم ترجمہ کرتے ہیں کہ اللہ نے ایسا پاک و پاکیزہ بنانے کا ارادہ کر لیا جیسا پاک و پاکیزہ بنانے کا حق ہے، تو اس کا مطلب بہت سارے سوالات پیدا ہو جاتے ہیں، ان سوالات کو نہیں چھیڑنا چاہتا ہوں. مگر یہ ہے
کہ اللہ نے ارادہ کر لیا کسی بھی برائی کو، برائی تو خود برائی ہے، برائی تو خود نجاست ہے، برائی تو خود رجس ہے، کہ کسی بھی برائی کو تم تک نہیں پہنچاؤں گا اور نہ تم کسی برائی تک پہنچ پاؤ گے۔ برائی دکھنے والی چیز ہے کیا؟ برائی کا وجود ظاہری اعتبار سے ہے کیا؟ ایک صفت ہے، جب موصوف کے اندر آ جاتی ہے تب اس کا احساس ہوتا ہے۔ جھوٹ کسی بازار میں ملتا ہے؟ غیبت کسی دکان پر ملتی ہے؟ نہیں۔ مگر جب انسان غیبت کرتا ہے، جب انسان جھوٹ بولتا ہے، جب انسان گالی دیتا ہے، جب انسان کوئی برا کام کرتا ہے، تو پتہ چلتا ہے کہ یہ برا، اس کے اندر برائی ہے۔ تو جس جس کے اندر جو جو برائی ہے، جان لے وہ کہ اس کا تعلق دور دور تک اہل بیت سے نہیں ہے، نہ یہ اہل بیت تک پہنچ سکتا، نہ اہل بیت ان تک پہنچ سکتے ہیں۔ اب برائی کرنے والے خوب برائی کریں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے۔ ماں باپ کی اطاعت نہ کرنے والے نہ کریں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے۔ چغل خوری کرنے والے خوب چغل خوری کریں، بے پردگی کرنے والی خواتین بے پردگی رہیں، کوئی اعتراض نہیں ہے۔ مگر ان سب کو کرنے کے باوجود بعد یہ گمان مت کرنا کہ ہم اہل بیت کے چاہنے والے ہیں، چونکہ اہل بیت کا چاہنے والا سب کچھ کر سکتا ہے، نہ فرمانی اہل بیت نہیں کر سکتا۔ تو یہ قرآن ناطق، اور یہ آیت اس قرآن صامت کی ہے کہ جس میں اللہ نے سب کچھ سمو دیا۔ ولا رتب ولا یابس الا فی کتاب مبین، کوئی ایسی چیز ہے نہیں جو اس قرآن کے اندر موجود نہ ہو۔ اس کے اندر انسان کی تعریف بھی ہے، اس کے اندر انسان کی پیدائش بھی ہے، اس کے اندر انسان کا شکم میں رہنے کی زندگی بھی ہے، شکم سے باہر آنے کے طور طریقے بھی بتائے گئے ہیں۔ اس میں انسان کی پوری حیات طیبہ ہے، کس طریقے سے اس کو جینا ہے، کس طریقے سے اس کو معاشرے میں رہنا ہے۔ اس میں نماز بھی ہے، اس میں روزہ بھی ہے، اس میں حج بھی ہے، اس میں زکوٰۃ بھی ہے، اس میں تولّہ بھی ہے، اس میں تبرع بھی ہے، اس میں بزنس بھی ہے، اس میں نوکری بھی ہے، اس میں مزدوری بھی ہے، اس میں ہر کام ہے۔ اس کے اندر رضاعت ہے، اس کے اندر شفاعت ہے، اس کے اندر یاسین ہے، اس کے اندر طہٰ ہے، اس کے اندر مدثر ہے، اس کے اندر مزمل ہے، اس کے اندر سب کچھ ہے، اس کے اندر درود ہے، اس کے اندر سلام ہے۔ اور سلام و درود بھی ایسا جو صرف تم نہیں پڑھتے، مگر تمہارے ساتھ اللہ بھی پڑھتا ہے، ملائکہ بھی پڑھتے ہیں، اور پڑھتے پڑھتے کہتے ہیں ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اس کتاب صامت کو پروردگار عالم نے کتنا مزین کیا، لا ریب فیہ، کوئی شک نہیں کر سکتا۔ اب مجھے ان لوگوں سے سوال کرنا ہے کہ جن کے لیے صرف اور صرف کتاب کافی ہے۔ قرآن نے کہا لا ریب فیہ، شک نہیں کر سکتا۔ قرآن نے هو الذی بعث فی الامیین، وہ اللہ جس نے امیین میں سے ایک رسول بھیجا، یتلو علیہم آیاتہ، کس لیے بھیجا؟ تاکہ ان امیین کے لیے وہ تلاوت کرے، پڑھ کر سنائے۔ تلاوت کسے کہتے ہیں؟ پڑھ کر سنانا، میں پڑھ رہا ہوں، بولو میرے ہاتھ میں کتاب نہیں ہے تب بھی میں پڑھ رہا ہوں، مگر میرے ذہن کی جو کتاب میرے سامنے کھلی ہوئی ہے وہ مجھے بتا رہی ہے کہ مولانا اب یہ الفاظ بولو، اب یہ بولو، اب یہ بولنا، اب یہ بولنا ہے۔ اور اگر میں پڑھا لکھا نہیں ہوں، یا ہم میں سے اگر کوئی ایسا انسان ہے کہ جو کبھی اسکول میں نہیں گیا، اس کو یہاں کھڑا کر کے دو لفظ بلوا کے دکھائیے۔ پڑھا لکھا انسان جو پہلے پڑھ چکا ہے، لکھ چکا ہے، میں آپ کے سامنے جو بول رہا ہوں یہ پڑھ چکا ہوں، تبھی میں اپنے دماغ کے اندر سے سیو کر رہا ہوں، اور میرے دماغ میں جو اسکرین لگی ہوئی ہے وہ میرے سامنے ہے، وہ بولتا جا رہا ہوں۔ تو یہ کیا کرتا ہے؟ تلاوت کرتا ہے قرآن کی، نفسوں کو پاک کرتا ہے۔ یعنی یہ حکیم بھی ہے، یہ طبیب بھی ہے۔ کوئی حکیم کوئی طبیب بتائیے مجھے، کوئی جاہل انگوٹھا ٹیک ہے؟ بھائی
طبیب خاندانی بھی ہوتے ہیں، مگر اگر وہ اپنے والد سے اپنے دادا سے دور رہ کر کوئی حکیم بن جائے، طبیب بن جائے، تو مجھے صاحب بتائیے کہ فلاں صاحب ہیں جنہوں نے کبھی افسانوں ادب طے کر کے اپنے والد کے سامنے پوڑیاں نہیں باندھی اور یہ بہت بڑے حکیم ہے. نہیں میرا دوست، حکیم ڈاکٹر بننے کے لیے، بیماریوں سے انسان کو پاک کرنے کے لیے ضروری ہے کہ کسی اپنے بزرگ حکیم طبیب کے سامنے زانو ادب طے کر کے، نظریں جھکا کر، نظریں جمع کر کچھ تعلیم حاصل کرے. بھائی قرآن تو یہ کہہ رہا کہ ہم نے اپنے حبیب کو امیین میں سے بھیجا، تلاوت کرنے کے لیے بھیجا، نفس کو پاک کرنے کے لیے بھیجا، جس طریقے سے گمراہی میں تھے اس گمراہی سے نکال کر بھیجا. کس نے کہا یہ؟ عرب کے مکے کے رہنے والے بزرگوں نے نہیں، بزرگوں نے تو یہ دیکھا کہ یہ محمد ابن عبداللہ آمنہ کا بیٹا اس دنیا میں آیا مکے کے اندر، ہم نے دیکھا کہ اس کے پیدا ہونے سے پہلے ہی اس کے والد کا انتقال ہو گیا، یہ گواہی دینے کے لیے کافی ہیں. اس کے بعد ان کی والدہ کا انتقال ہو گیا، اس کے بعد دادا کی کفالت میں ہے تو دادا کا انتقال ہو گیا، یہ ساری گواہی دینے کے لیے تیار ہیں، مگر ایک بھی انسان ایسا نہیں ہے کہ جو گواہی دے دے کہ نبی نے پڑھا ہے، نبی نے لکھا ہے. اچھا مجھے بتائیے، میں پڑھا لکھا ہوں یا نہیں ہوں؟ سوال، میں پڑھا لکھا ہوں یا نہیں ہوں؟ ہاں یا نہ میں جواب دیجئے. میں پڑھا لکھا ہوں، کیا ثبوت ہے؟ آپ نے مجھے دیکھا، آپ نے مجھے دیکھا کہ میں اسکول میں جا رہا تھا، کسی مدرسے میں جا رہا تھا، کبھی کسی استاد کے سامنے بیٹھا؟ بھائی آپ نے دیکھا نہیں تو پھر گواہی کہاں سے دیں گے؟ اور جب آپ نے دیکھا نہیں، چاہے کتنا ہی معتبر کیوں نہ ہو، آپ کی گواہی غیر معتبر. اب میں آپ کے سامنے یہاں پر آیا لکھنؤ کے اندر، ایک کام لے کر آیا، ایک پروڈکٹ لے کر آیا، وہ سب جانتے ہیں، نہیں جانتے تو میں بتا رہا ہوں، میں چائے کی پتی لے کر آیا ہوں. میرا کاروبار چائے کی پتی کا ہے، چائے بیچتا ہوں، آپ بھی خریدیے، سب خریدیں. جب آپ لوگوں نے مجھے دیکھا کہ یہ مولانا، جو اپنے آپ کو مولانا کہہ رہے ہیں، ہم نے تو دیکھا کہ یہ چائے کی پتی بیچنے والے شخص ہیں، اسٹال لگاتے ہیں، گھر گھر جا کر ایڈورٹائز کرتے ہیں، تو آپ سب گواہی دیں گے کہ یہ نسیم حیدر نام کے جو شخص ہیں یہ چائے کی پتی بیچنے والے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ آپ نے اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کر لیا، مگر پڑھتے لکھتے مجھے نہیں دیکھا، تو پڑھنے لکھنے کی گواہی آپ کی قبول نہیں ہوگی. بھائی اعتراض کرنے والے کا اعتراض بہت اچھا ہے، میں بھی کہتا ہوں کہ ہاں نبی پڑھے لکھے نہیں تھے، اگر پڑھے لکھے ہوتے تو بتاؤ کس سے پڑھے، کس نے لکھنا سکھایا؟ اگر کوئی کہے کہ فلاں نے، کہا دیکھا آپ نے، کہا نہیں دیکھا، تو جب دیکھا نہیں تو پھر کیسے ثابت کرو گے؟ تو میرے عزیزو، اگر علی ابن ابی طالب کی ذات اقدس نہ ہوتی تو شاید ہم آج رسول اللہ کو پڑھا لکھا ثابت نہ کر سکتے تھے. علی نے کہا کہ علمنی رسول اللہ الف باب وکل باب ینفتح الف باب، نبی نے مجھے ایک ہزار باب سکھائے علم کے، ہر باب سے ایک ہزار باب کھلتے ہیں. علی، ہم نے تو کبھی نہیں دیکھا کہ آپ کتاب قلم سلیٹی لے کر، تختی لے کر نبی کے سامنے بیٹھے ہوں. کمیاں تم نہیں دیکھ سکتے، تمہارے پاس وہ بصیرت نہیں، تمہارے پاس وہ ایمان کی طاقت نہیں، اس کے لیے تو تمہیں لعاب جناب رسول اللہ چوسنا پڑے گا. جب میں تین دن کا خانہ کعبہ سے باہر آیا، میری ماں پریشان تھی، میری ماں کو جو ہے بہت زیادہ دقت ہو رہی تھی، اور وہ شکایت کرنے لگی، یا رسول اللہ، اے میرے بیٹے، اے میرے فرزند، یہ بچہ آیا ہے اس دنیا میں، بہت خوبصورت ہے، میرا دل اس کے ساتھ بہت لگ گیا، مگر ایک عجیب سی کیفیت ہے، یہ بولتا نہیں ہے، یہ آنکھیں نہیں کھولتا ہے، یہ دودھ نہیں پی رہا، کیا اس کو بھوک نہیں لگتی، کیا اس کو پیاس نہیں لگتی؟ تو کہا، پھوپھی چچی دونوں رشتے ہیں جناب رسول اللہ کے، جناب فاطمہ بنت ستے. کہا چچی، یہ آپ کے ذریعے سے ضرور اس دنیا میں آیا ہے، مگر آپ کے لیے نہیں آیا،
آپ کے ذریعے سے ضرور اس دنیا میں آیا مگر آپ کے لیے نہیں آیا. لاؤ میرے بچے کو میرے بھائی کو مجھے دے دو. جب دے دیا آغوش میں لیا آنکھوں کو بوسا دیا تو فوراً علی نے آنکھیں کھول دی. اب منہ کی طرف رسول اپنی زبان لے کر گئے. جیسے ہی زبان کو آتے ہوئے دیکھا خوشبو محسوس کی فوراً دہن کھول دیا اور اتنا چوسا کہ چوسنے کے بعد یہ بچہ 3 دن کا ہے مگر عالم لدنی کا مالک بن گیا اور یہ کہتا ہوا نظر آ رہا ہے یا رسول اللہ کیا پڑھوں؟ توریت پڑھ دوں؟ انجیل پڑھ دوں؟ زبور پڑھ دوں؟ قرآن پڑھ دوں؟ یہ نبی وہاں پڑھ کر آیا تھا جہاں کوئی دیکھنے والا نہیں تھا سوائے علی بن ابی طالب کے. اگر کوئی کسی کی گواہی چل سکتی ہے کہ نبی پڑھے لکھے تھے یا نہیں تھے تو علی کے علاوہ کسی کی گواہی قبول نہیں ہو سکتی. ایک صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر. تو میرے عزیزوں جن کے لیے قرآن کافی ہے ان کے لیے پھر بھی قرآن کافی نہیں ہے. قرآن دلیلیں دے رہا ہے تم نے مجھے مانا؟ ہاں پروردگار ہم نے تجھے ایک مانا. دیکھا مجھے کہ نہیں؟ دیکھا نہیں ہے. تم نے جنت کے لالچ میں نمازیں پڑھنا شروع کی؟ کہاں جنت دیکھی کہ نہیں دیکھی؟ تم نے گناہوں سے توبہ کی جہنم کے ڈر کی وجہ سے؟ تم نے جہنم دیکھی نہیں دیکھی؟ تم نے زکوٰۃ دی کہ تمہیں آخرت میں اس کا 10 گنا 20 گنا 50 گنا 80 گنا 70 گنا 1000 گنا پروردگار اپنے رحم و کرم سے دے گا؟ تم نے غلمان دیکھے؟ تم نے نہریں دیکھی؟ نہیں دیکھی. کہا پھر سب کچھ مان رہے ہو بغیر دیکھے مان رہے ہو. میں کہہ رہا ہوں اپنے نبی سے اقرا اے نبی پڑھو. تو کیا میں اتنا بے وقوف ہوں ماذا اللہ؟ مجھے اتنی بھی تمیز نہیں ہے کہ میں کسی انگوٹھے ٹیک سے کہوں گا کہ پڑھ. قرآن کہہ رہا بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحمن علم القرآن خلق الانسان. رحمان وہ ہے کہ جس نے پہلے تعلیم قرآن دی پھر انسان کو پیدا کیا. میرے عزیزو بتاؤ پوری امت مسلمہ اپنی تاریخ کو روایت کو احادیث کو سب کو چھان کر بتائیں وہ انسان کون ہے کہ جس کو اللہ نے پہلے قرآن کی تعلیم دی پھر پیدا کیا ہو سوائے سید الانبیاء کے. قرآن یہ کہہ رہا ہے سنقرو کا ہم تمہیں پڑھائیں گے. سنقرو کا ہم تمہیں پڑھائیں گے. پڑھایا جاتا ہے وہاں کے جہاں پہ کچھ لکھا ہو اور جہاں کچھ لکھا نہیں جاتا وہاں کہتے ہیں ہم تمہیں رٹائیں گے. ایسا رٹائیں گے ایسا رٹائیں گے تم رٹتے رہ جاؤ گے اور تمہیں تاکید کرتے رہیں گے. اگر تمہیں خدشہ ہو بھولنے کا تمہیں اتنا ہلائیں گے کہ تمہاری کمر بھی ربڑ کی بنا دیں گے. رٹتے رہنا. تو رٹنے والے اندھے بھی ہوتے ہیں دیکھا آپ نے بھائی وہ رٹ کر رٹ لیتے ہیں مگر ان کو دکھائی نہیں دیتا. مگر اللہ نے یہ نہیں فرمایا اے نبی ہم تمہیں ایسا رٹائیں گے تم کبھی نہیں بھولو گے. اللہ نے فرمایا ہم تمہیں پڑھائیں گے سنقرو کا ہم پڑھائیں گے فلا تنسا تم کبھی نہیں بھولو گے. بھائی اللہ تو یہ کرا نون والقلم وما یسترون نون کی قسم کھا رہا ہے کہہ رہا کہ ہم نے لکھنا سکھایا قلم سے اور یہ بھی کہا سیدھی لانوں میں لکھنا ٹیڑی میڑی مت کرنا. تو میرے عزیزو یہ نبی تو اس وقت بھی پڑھا لکھا تھا جب پڑھائی لکھائی نہیں تھی. ایک صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر. نبی تو اس وقت تھا پڑھا لکھا جب یہ کچھ تھا ہی نہیں اور ہم یہ کہنے لگے کہ نبی تو ماذا اللہ ہم جیسا شخص ہے. تو پھر میرے عزیزو آج کی اس دنیا میں اس کا رزلٹ دیکھ لیجئے. آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک جتنے بھی پیغمبروں کا ذکر اس دنیا میں ملتا ہے تاریخ ملتی ہے امتیں ملتی ہیں قومیں ملتی ہیں
انسان ملتے ہیں، ان کے ماننے والے ملتے ہیں، انہوں ان کی تاریخ دیکھیے، انہوں نے اپنے نبیوں کو چاہے جو بھی مانا، چاہے جس طرح مانا، اب بھلا یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ ایک انسان ہو اور وہ 10 ہاتھیوں کے برابر کام کر لے، تو یہ تو 2 ہاتھ والے کا کام نہیں ہو سکتا ہیں؟ تو ان کے ماننے والے نے کہا کہ نہیں، ہمارے نبی کے 2 ہاتھ نہیں تھے، 2 ہاتھ سے 10 ہاتھوں کا کام نہیں ہو سکتا، انہوں نے 1000 ہاتھ بنا لیے۔ کہا کہ ہمارا نبی ساری دنیا کو دیکھتا تھا، لہذا 2 آنکھوں سے تو نہیں دیکھ سکتا، انہوں نے 10 سر لگا دیے۔ یہ ہے نہیں ہے؟ تو میرے سے کسی بھی نبی کی امت نے اپنے نبی کو چاہے جس طرح مانا، چاہے 10 ہاتھ لگا کر مانا، چاہے 10 سر لگا کر مانا، چاہے اللہ مانا، چاہے اپنے نبی کو خدا مانا، چاہے نبی، چاہے اللہ کا بیٹا مانا، چاہے کچھ بھی مانا، مگر جاہل نہیں مانا، مگر بے پڑھا لکھا نہیں مانا۔ وجہ کیا ہے؟ اور یہ برکت ہے، اللہ نے وعدہ کر رکھا نا کہ میں تمہاری، اے کافروں، میں تمہارے انعامات اسی دنیا میں دے دوں گا۔ ہیں کہا کہ ٹھیک ہے، تم نے اگر میرے نیک بندے کو اتنی تقدیس دی ہے تو میں دیکھو تمہیں اس کا انعام دے رہا ہوں دنیا میں، جو چاہے لے لو۔ کہا کہ بس جس طرح ہمارا نبی کام کرتا تھا، جس طرح ہمارا دیوتا کام کرتا تھا، ہمارا بھگوان کام کرتا تھا، اس طرح ہمیں شکتی دے دے، ہم بھی کرنا شروع کر دیں۔ تو کہا کہ یہ لو، آج میرے عزیزو، انہی لوگوں کے ہاتھ میں پوری کائنات کا دستور عمل ہے، یہ تمہاری آنکھوں پر لگا ہوا چشمہ بھی انہی کی بدولت ہے، یہ تمہارے ہاتھ میں بندی گھڑی بھی انہی کی بدولت ہے، آپ کے ہاتھ میں موبائل انہی کی بدولت ہے، آپ کے ہاتھ میں نیٹ انہی کی بدولت ہے، آپ کے ہاتھ میں ہوائی جہاز انہی کی بدولت ہے، آپ کے ہاتھ میں جتنی بھی ترقیاتی زندگی ہے، یہ لگے، یہ جو کیمرہ چل رہا ہے، یہ مائک چل رہا ہے، انہی امتوں کی وجہ سے، محمدی امت کی وجہ سے نہیں ہے۔ محمد کی امت نے تو تمہیں صرف یہ دیا ہے کہ یہ بدعت ہے، یہ حرام ہے، یہ بدعت ہے، یہ حرام ہے، نبی کی میلاد منانا بدعت ہے، نبی کا نام لینا بدعت ہے، نبی کا نام مت لو، مسجد میں نبی کا نام مت لو، خانہ کعبہ میں نبی کا نام مت لو۔ کہا کیوں؟ کہا کہ نبی کا نام لینے سے مسجد اور خانہ کعبہ نعوذ باللہ نجس ہو جاتا ہے۔ تو اللہ نے کیا کہا؟ ٹھیک ہے، تم پڑھو نمازیں، تم پڑھو رکھو روزے، تم کرو تلاوت، مگر میں تمہارے چہرے پر ایسی کالت پوتھوں گا، ایسا نقشہ بنا دوں گا کہ ہر لوگ تم سے دور دیکھ کر تم سے بھاگیں گے کہ بھاگو آتنکوادی آ رہا ہے، بھاگو دہشت گرد آ رہا ہے۔ مگر جس نے نبی کو اپنے جیسا نہیں اس طرح مانا جس طرح اللہ نے بھیجا تھا، جس طرح اہل بیت نے بتایا تھا، تو اللہ نے وعدہ کیا، اے غلامان مصطفیٰ، اے غلامان علی، تمہاری محبت اہل بیت میں میں تمہیں وہ رتبہ دوں گا، وہ جاؤ حشم دوں گا، کہ تمہارے ہاتھ میں، تمہارے ہاتھ میں حکومت نہیں ہوگی، تمہارے ہاتھ میں جائیداد نہیں ہوگی، تمہارے ہاتھ میں تلواریں نہیں ہوں گی، تمہارے ہاتھ میں بندوقیں نہیں ہوں گی، مگر تمہارے چہرے پر ایسا روب ہوگا کہ دنیا جس سے ڈر رہی ہے، جس سے پوری کائنات گھبرا رہی ہے، وہ تم سے گھبرائے گی۔ ختم کی میں نے اپنی بات، بس چند جملے، پوری کائنات آج کس کی دشمن ہے؟ نام اسلام کی دشمن ہے، مسلمانوں کی دشمن ہے، اسلام کی دشمن تو ہے مگر مسلمانوں کی نہیں ہے، مگر مسلمانوں کی نہیں ہے۔ اور جن مسلمانوں کی ہے ان کے پاس اسلام نہیں ہے، اور جن کے پاس اسلام ہے وہ مسلمان نہیں ہے۔ بھائی اگر وہ مسلمان ہوتے تو نہ آج غداری کرتے، نہ پہاڑوں پر بھاگ کر غداری کرتے،
भाई उनका पहाड़ों पर भागना बता रहा है कि जो आज गद्दारी कर रहे हैं ये उन्हीं के चाहने वाले हैं, और जो आज डट कर मुकाबला कर रहे हैं ये बता रहे हैं ये असहाबे करबला के वफादार हैं, ये हुसैनी मिशन के हकदार हैं। और आज जितने भी मुसलमान जिंदा हैं वो सब करबला वालों का सदका है। करबला सिखा रही है कि इस्लाम को कैसे बचाना है। आज पूरी कायनात उस खबीस अमेरिका से डरती है और अमेरिका खबीस तुम्हारे चेहरों से डरता है। ये हुसैनी चेहरे हैं जो अमेरिका की नींद को ख़राब कर रहे हैं। ये वो दस्ता है जो अलम अब्बास अलम बरदार बुलंद करते हैं, ये उस अलम से डरता है। दुआ करता हूँ बहके मोहम्मद वाले मोहम्मद इस डर को कायम और दायम फरमा। अमेरिका और इज़राइल जैसी ताकत को और उसके इत्तेहादियों को निस्तो नाबूद फरमा। मबूत ये वास्ता जहरा सलामुल्लाह अलैहा का सऊदी अरब को के तख्त को तहस नहस फरमा। दुश्मनान अहले बैत को निस्तो नाबूद फरमा। दुश्मनान दीन को खास्तर फरमा। मबूत ये वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का मराजे किराम की हिफाजत फरमा। जमहूरी इस्लामी ईरान की हिफाजत फरमा। हिजबुल्ला की हिफाजत फरमा। मबूत ये वास्ता जहरा सलामुल्लाह अलैहा का हमारी इस मुख्तसर सी इबादत को कबूल फरमा। हमारे इमाम को हमसे खुश राजी फरमा। हमारे इमाम के जहूर में ताजिल अता फरमा। वो सल्लल्लाहु अला मुहम्मद वाले ताहिर।